ऐं आदम दी औलाद ॾुहें वत फ़र्क ॾसा ए कंहिं पाते तेरे लथे जोड़े मैं पाते घिन सूट शहाना तैं पाते ओ तेरी धीए कार उते जेरी रोज़ दी सैर करेंदी ए ओ कहंदी ए जो घर ते दे तंदूर ते रोटियां लेंदी ए सारे काशिफ सच्चे जज्बे इन जज्बात को इंजे रंग देसूं तेरे मुल्क दे हर हैवान उते मजदूर दा परचम टंग देसूं। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट आमिर अली आवान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑन द वे। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि प्रोग्राम ऑन द वे के तवस्सुस से मुख्तलिफ किस्म की लिया में जो सूरत हाल होती है इमर्ड, उसके हवाले से आपको अपडेट किया जाता है और आपको हमेशा से इसी चीज़ से जो है मैंने आगाह रखने की कोशिश की है कि लिया के अंदर एनीवन कोई भी अपडेट हो वो इस प्रोग्राम के तवस्सुस से आप तक पहुँच पाएगी। तो अभी जो है अगर सूरत हाल के हवाले से बात कर लें तो इस वक्त जो है मैं प्रेस क्लब के बिल्कुल सामने मौजूद हूँ, जहाँ पर जो म्यूनसिपल कमेटी के जो एहलकारान है उनकी जानिब से तीसरे रोज़ भी जो है तजाजी धरना है वो जारी है। अगर बात कर लीजिए पहले रोज़ के हवाले से तो पहले रोज़ भी जो है जो रैलियाँ हैं वो मुनक़िद की गई और ख़त्म नबूवत चौक के अंदर जो है रैली का एहतमाम किया गया और रैली काले रोड से होती हुई प्रेस क्लब तक पहुँची और दूसरे रोज़ का भी यही शेड्यूल रहा और तीसरे रोज़ भी जो है यही सूरत हाल है। और ताहाल जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया उसमें जो है उसने जो है इसमें इन्वॉल्व होने की कोई यहाँ पर जो है उन्होंने कोशिश नहीं की और जो ना ही जो मुज़ाकरात हैं उनको उनकी जानिब जो है उन्होंने बढ़ने की जहाँ पे कोशिश किया। तो यहाँ हम पे हमारे साथ जो है जो एहलकारान है वो भी जो है कसीर तादाद में जहाँ पे मौजूद हैं और दूसरी जानिब जो अवामी नुमाइंदगान हैं वो भी जो है जहाँ पे एहलकारान के हक़ में जहाँ पे मौजूद हैं और जो इनकी जहाँ पे जो है रिप्रेजेंटेटिव तौर पे जो है वो यहाँ पे सामने आए हैं। तो हमारे साथ यहाँ पे कुछ एहलकारान भी मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करने की कोशिश करेंगे और दीगर जो चटपटे जो उनके जवाबात हैं वो भी प्रोग्राम ऑन द वे के तवस्सुस से आप तक पहुँचाने की मैं कोशिश करूँगा। हमारे साथ जो है यहाँ पे शाहीन अब्बास मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे और आपने जुड़े रहना है प्रोग्राम ऑन द वे के साथ। तो देखते हैं कि जो है ना उनके क्या जवाबात हैं और क्या उनके हैं मुतालबात। सर मुझे ये बताइएगा कि जो है ना अभी तीसरा रोज़ जारी है, फर्स्टली तो मुझे इस चीज़ से आगाह कीजिएगा कि जब आप वहाँ पे ऑफिस में गए जो आपके चीफ ऑफिसर हैं नसरुल्लाह जो अभी नए यहाँ पे तैनात हुए हैं, तो क्या रवैया क्या था उनका? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब हम ऑफिस में गए तो हमने अपना तारुफ कराया यूनियन के हवाले से, अहदेदारान की सदर, जनरल सेक्रेटरी, फाइनेंस सेक्रेटरी का नाम लेके हमने अपना तारुफ कराया और फिर मुतालबा किया कि इस तनख्वाह के साथ हमारे जो बकाया जाते हैं डिस्पैच अलाउंस और ओवर टाइम वो हमें अदा किए जाएँ। तो उन्होंने कहा कि हम पहले कंटीजेंसी देखेंगे उसके बाद तनख्वाह देखेंगे, हमारे पास इतना फ़ंड नहीं है। हमने कहा चलो फ़ंड नहीं है तो हमें एक चीज़ तनख्वाह के साथ दे दें, या ओवर टाइम दे दें या बकाया जात दे दें। चलो बकाया जात ज़्यादा हैं, ओवर टाइम थोड़े, हमें वो अदा कर दें। वो नहीं जी हमारे पास फ़ंड नहीं है, ये अवेलेबल नहीं, मैं कोई जेब में लेके फिरता हूँ। उसने इशारा किया जेब की तरफ। तो हमने कहा हम फिर एहतजाज का हक़ महफूज रखते हैं। तो उन्होंने कहा जाएँ जाएँ आप एहतजाज करें, मैं फिर और तबीयत का बंदा हूँ, मैं नौकरी से निकाल देता हूँ। तो हमने फिर उसे कहा कि आप फिर हमें नौकरी से निकालें, हम बाहर चले आए। फिर मीन्स के ये आपकी जानिब से जो है ना बयान इख्तियार किया गया था कि जो आप जो है ना हमें नौकरी से निकाल दें, उसमें उसके बाद जो है ना क्या रवैया जो है उन्होंने निकाल दूँगा। अच्छा, उसने कहा कि मैं और तबीयत का हूँ, मैं नौकरी से निकाल देता हूँ। फिर हमने कहा तो आप हमें नौकरी से निकाल दें, हम जा रहे हैं। अच्छा, उसी ड्यूरेशन के दौरान जो है ना कितने जो एहलकारान है उन्हें मुअत्तल किया गया था? 3। अच्छा, उनके नाम काइंडली आप जो है बता दें। जी हमारे सदर हैं मार गफूर हुसैन सुमरा साहब और जनरल सेक्रेटरी शाहीन अब्बास और हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी हैं आरिफ सलीम कुलाची साहब। अच्छा, जैसे आपने इंट्रोड्यूस करवाया है कि प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी और दीगर जो अहदेदार हैं ना उनके हवाले से, तो मैं तो यही समझूंगा कि जो है ना उन्होंने जो यूनियन है उसको ही उन्होंने फोकस आउट किया, मेंशन आउट किया है। तो क्या समझते हैं कि उन्होंने जो यूनियन है उसी को फोकस किया है या कोई इसकी बैकबोन पे कुछ और मोहरक़ात हैं? ये तो फिर उनको पता होगा ना उसने क्या सोचा है। हमने तो यूनियन के हवाले से किया है ना, पूरे 300 मुलाजमीन हैं हमारे, हम उसके नुमाइंदे हैं। तो एक सदर को सस्पेंड नहीं किया, उसने 300 वर्कर को मुअत्तल किया है, ये उसकी बेहिसी है। उस वक़्त कमरे में सीनियर क्लर्क मार नवीज़ साहब, असिस्टेंट मलिक अख्तर साहब और सीनियर क्लर्क शेख फजल इमरान साहब वो भी मौजूद थे। उनके सामने इसने कहा है, ये धमकी दी है हमें उसने, वो गवाह हैं इस चीज़ के।
ہمارے ساتھ یہاں پہ کچھ عوامی نمائندگان بھی موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. تو ناظرین آپ نے جڑے رہنا ہے پروگرام آن دا وے کے ساتھ. میرے ساتھ یہاں پہ عابد انوار الوی صاحب موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. سر ابھی جو ریسنٹلی جو صورت حال چل رہی ہے اس حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا، اور ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پالیسی جو ہے یہاں پہ جنریٹ کی جائے تاکہ یہ جو ایشو ابھی ریسنٹلی سامنے آیا ہے یہ ریزالو ہو سکے اور جو لیا کی جو خوبصورتی ہے وہ دوبارہ سے دوبالا ہو سکے. اور اگر بات کی جائے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لیا کے حوالے سے تو تاحال جو ہے کوئی بھی جو نمائندہ ہے وہ ابھی ان تک نہیں پہنچا. تو کیا کہنا چاہیں گے، کیا پالیسی یہاں پہ جانا اپنانی چاہیے انہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ ضلعی انتظامیہ جو ہے ان کو ان کے مطالبات ماننے چاہیے، ان کے ساتھ آ کے بات چیت کرنی چاہیے. انہوں نے کوئی ایسا مطالبہ خدا نخواستہ نہیں کر دیا کہ جو کوئی غیر قانونی ہو یا ان کی لمٹ سے باہر ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی خام خیالی ہے بھی یہ 3 دن ہے اور 3 دن کے بعد ہڑتال ختم ہو جائے گی. اس کا دائرہ کار بڑھتا جائے گا اور پھر ضلعی انتظامیہ کے لیے مسائل جو ہے میں سمجھتا ہوں زیادہ ہوتے جائیں گے. تو انہیں فی الفور جو ہے ان کے ساتھ بات چیت کر کے وہ مطالبات بھی ماننے چاہیے. اور جو چیف آفیسر جو ہیں وہ ابھی انہوں نے بتایا کوئی نئے چیف آفیسر صاحب آئے ہیں تو وہ چاہتے ہوں گے بھی میں ان کو جو ہے آتے ہی ذرا ان کو دباؤ میں ڈال کر اپنے جو جو نیا افسر صاحب ظاہر تعینات ہوتا ہے اس نے اپنے 9 دن تو دکھانے ہی ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ان کی جانب سے جو افیسرانہ جو ایک روب و دبدبا ہو وہ انہوں نے جھاڑنے کی یہاں پہ کوشش کی ہو. نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک کرپٹ آفیسر ہے جنہوں نے آتے ہی جو ہے ان لوگوں کو جو ہے جو بات کرنے والے ہیں جو اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں ان کو اس نے دبانے کی کوشش کی ہے تاکہ اس کے بعد جو کچھ میں کرتا رہوں، جو کرپشن کروں، کوئی بولنے والا نہ ہو. تو یہ میں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ لیا شہر کی تمام سیاسی جماعتیں، لیا شہر کے سماجی کارکن، اسی طرح وکلا اور سارے لوگ، یہ ہمارا لیا کے سارے باسی ہیں. ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو ہے اس وقت تک کھڑے ہیں جب تک ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا اور ان کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کو دور نہیں کیا جائے گا اور ان کے مطالبات تسلیم نہیں کیے. سر یہاں پہ جو ہے امیدوار ممبر صوبائی اسمبلی بھی آپ رہے اور اس حلقے کے جو مسائل ہیں اس سے بھی آپ واقف ہیں اور جو میونسپل کمیٹی کے جو اہلکاران ہیں ان سے بھی جو ہے نا آپ اچھے طریقے سے واقف ہیں. ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو حالیہ دنوں میں یہ جو رویہ چل رہا ہے یہ جو ہے قابل مذمت ہے، یا پریویس ٹرنیور میں بھی جو ہے یہی صورتحال چلتی رہی ہے؟ کیا صورتحال ہوتی ہے ہمارے اس ڈپارٹمنٹ کی؟ میں نے آپ سے بات پہلے بھی کی ہے، یہ کیونکہ میں جو ہے 98 میں میونسپل کمیٹی کا ممبر بنا تھا، پھر 2001 میں تحصیل نائب ناظم بنا، 2006 میں ناظم بنا، 2015 میں پھر میں کونسلر بنا. تو یہ تمام چہرے جو ہیں یہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو 98 سے ہمارے ساتھ بلدیات میں کام کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں میرا یہ چیلنج ہے انتظامیہ کو، ساتھ کے شہروں میں اگر لیا سے وہ صاف ستھرے ہوں تو میں ان سب کو جو ہے کہوں گا یہ ہڑتال ختم کریں اور آئے کام کریں. یہ جو ہے دل جمی سے کام کرنے والے ہیں اور لیا شہر کی خوبصورتی میں ان کا بھرپور کردار ہے. اور باقی افیسران تو جو ہے وہ اپنی کرسیوں پہ بیٹھ کے تو ان کے جو ہے کام کے بل بوتے پہ وہ جو ہے اپنی دکانداری چمکاتے ہیں. تو میں ان سے ضلعی انتظامیہ سے یہ کہتا ہوں وہ فی الفور جو ہے اس چیف آفیسر کو شٹ اپ کال دیں اور ان کے ساتھ بات چیت کر کے ان کے مطالبات حل کریں تاکہ لیا شہر میں 3 دن سے جو گندگی سے جو ہے گندگی پڑی ہے چوکوں اور چوراہوں میں اور گلیوں میں اور جو ہے تفن پھیل رہا ہے اس کو تاکہ ختم کیا جا سکے. یہاں پہ جو ان کے جو تاثرات ہیں وہ بھی آپ نے سنے. تو ناظرین آپ نے جڑے رہنا ہے پروگرام آن دا وے کے ساتھ. مزید بھی جو یہاں پہ عوامی نمائندگان، سماجی اور سیاسی ورکر وہ بھی جو ہے یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. تو میرے ساتھ موجود ہیں اس ٹائم ایڈوکیٹ سجن عباس سو، ان سے اس حوالے سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. سر کائنڈلی مجھے اس چیز سے انفارم کیجیے گا کہ ابھی جو یہ رویہ اپنایا جا رہا ہے ہمارے اس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کے ساتھ، صاف ظاہر ہے اس ڈپارٹمنٹ کے اندر جو متوسط طبقہ کے ہی لوگ جو ہیں وہ موجود ہیں، اور دوسری جانب جو ہے جو مزدور لیڈر ہیں ملک ہاشم حسین سو وہ بھی جو ہے اسی طبقے کی بیس کے اوپر ہی لیا کی جو سیاست ہے وہ جو ہے یہاں پہ کرتے چلے آ رہے ہیں. اور اگر بات کر لی جائے اس طبقے کے حوالے سے تو اوور آل جو ہے متوسط طبقہ کے جو لوگ ہیں وہ اس میں موجود ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پریویس ٹرنیور میں بھی جو ہے ان کے ساتھ یہی رویہ اپنایا گیا ہے یا ابھی یہ صورتحال ہے؟ کیا پالیسی میکنگ کرنی چاہیے ہوگی اس ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے؟ اگر پریویس ٹرنیور کی میں بات جہاں پہ کر لوں تو یہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی یہ چیز ہمیشہ سے وائرل رہی ہوتی ہے کہ کبھی جو ہے ان کے پاس فیول نہیں ہوتا، جو بیسک نیڈز ہیں ان کی وہ ان کے پاس پوری نہیں ہوتی، جو ان کے اکوپمنٹس ہیں
وہ ان کے پاس نہیں ہوتے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ جو یہاں پہ جو پالیسی میکنگ ہے وہ کلیپس کر رہی ہے, جو کوئی ادر اس میں جو ہے محرکات ہیں؟ عامر بھائی بہت شکریہ. عامر بھائی, جب تک ہمارے معاشرے میں یہ ڈکٹیٹرشپ ختم نہیں ہوگی, جب تک ہم اسلام کی طرز زندگی نہیں اپنائیں گے, ایسے رہے گا. الحمدللہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسیج دیا تھا کہ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر فقیہت حاصل نہیں ہے. اور اس نے یہ بھی بتایا تھا, ایک شاعر نے, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. دیکھیں, جب تک ان کے دماغ میں یہ ڈکٹیٹرشپ ختم نہیں ہوگی, ان کے دماغ میں یہ بات ہے کہ ہم افسر ہیں اور یہ بیچارے مزدور ہیں, یہ ان کی غلط خام خیالی ہے. یہی لوگ ہیں جو ہمارے شہر کو اور ان کی افسر شاہی کو برقرار رکھتے ہوئے ان کو ہمارے شہر کو خوبصورت بناتے ہیں. یہ غلط رویہ اپنا رہے ہیں, یہ سوچ رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہماری جو کرسی ہے, ہم طاقتور لوگ ہیں, ہم ان کمزور لوگوں کو دبوچ دیں گے. یہ غلط ہے. ہم شروع سے, آج سے نہیں, ہمیشہ مزدور کے ساتھ کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تعالی آج بھی کھڑے ہیں. اور میں میڈیا کے توسط سے ان سی او صاحب کو اور ڈی سی او صاحب کو یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ خدارا ہوش کے ناخن نے, یہ نہ ہو کہ جب غریب انتقام پہ پہنچتا ہے نا, وہ ایک ہماری معاشرے میں ایک مثال ہے کہ جنہوں بھولنے دے پیر سڑن لگے اور اپنے بچے پیروں تلے دے دیتے ہیں. تو ان کی یہ غلط سوچ ہے. جب مزدور انتقام پہ آتا ہے نا تو وہ بڑا بھیانک ہوتا ہے, بڑا خوفناک ہوتا ہے, کیونکہ جب ان کے بچے بھوکے مرنے لگیں گے تو وہ یہ کبھی نہیں دیکھیں گے کہ یہ ہمارا سی او ہے یا ہمارا ڈی سی او ہے, وہ آپ کی گربان تک پہنچ جائیں گے. تو میں آپ کے اس میڈیا کے, عامر بھائی آپ کے توسط سے ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں, خدارا ہوش کے ناخن نے, آپ نے مرنا ہے. یہی لوگ ہیں. اور آپ کہہ رہے تھے نا کہ ہمیشہ ازل سے ان لوگوں کے ساتھ ہے. ہمارے جب تک ہمارے معاشرے میں یہ افسر شاہی ختم نہیں ہوگی, یہ ڈکٹیٹرشپ ختم نہیں ہوگی, ایسے مسائل پیدا ہوتے رہیں گے. اصل چیز ہے کہ یہ اپنے قانون کے دائرے میں رہیں اور ان بیچارے غریب لوگوں کو جو ان کے لیگلی رائٹس ہیں ان کو دیں. باقی آپ کہہ رہے تھے کہ کبھی ان کو ڈیزل نہیں ملتا, کبھی ان کو پیٹرول نہیں ملتا, کبھی ان کے جو معاملات ہوتے, بھائی میرے آپ کے سامنے آئے, یہ جب تک کرپشن ختم نہیں ہوگی ایسے چلتا رہے گا. یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ خاموش رہیں, یہ خاموش رہیں گے تو ہماری جیب پھول ہوتی رہے گی. اگر یہ بولنے لگ جائیں گے تو ہماری افسر شاہی ختم ہو جائے گی, ہم کرپشن نہیں کر سکیں گے. سر ایک معصومانہ سا سوال, جیسا کہ میں نے اکوپمنٹ کے حوالے سے بھی پہلے بات کی, ہمارا جو ایک ڈاکٹر ہے, آپ اسے جو ہے دیکھیں, اگر ہاسپٹل آپ وزٹ کریں تو ان کے پاس جو میجر جو ایس او پیز بنائی گئی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کا جو میٹیریل ہوتا ہے وہ انہیں پرووائڈ کیا جاتا ہے. کووڈ کی سچویشن دیکھ لیں کہ ماسک تک جو ہے وہ انہیں اویل کیا جاتا ہوتا تھا. تو یہ وہ طبقہ ہے جس نے گلی کوچے میں پہنچ کے جو ہے پورے ایریا کا گند صاف کرنا ہوتا ہے. اس میں مختلف قسم کی بیماریاں بھی ایمرج ہونے کا خدشہ ہوتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو بیسک ان کی نیڈز ہیں ان میں سے کون سی ایسی چیزیں ہیں جو انہیں اویل کی جانی چاہیے, کون کون سے ایسے اکوپمنٹ جو ہے انہیں پرووائڈ کیے جانے چاہیے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لیا کی جانب سے؟ اور تاحال جو ہے ابھی تک انہیں کوئی بھی ایسے جو اکوپمنٹ ہیں وہ نہیں پرووائڈ کیے جاتے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے بنا شوز کے جو ہے کسی گٹر میں کبھی کھڑے ہوتے ہیں, کبھی کسی چوراہے کے اندر جو جہاں پہ غلاظت بھری ہوئی ہوتی ہے اسے صاف کر رہے ہوتے ہیں, نہ کوئی گلوز ہوتے ہیں. ان حوالے سے مطلب کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پالیسی میکنگ ہونی چاہیے اور کیا ان کے پاس جو ہے نا جو بیسک جو اکوپمنٹ ہیں وہ ہونے چاہیے؟ عامر بھائی, میں نہیں سمجھتا کہ ان کو یہ چیزیں ایس او پیز کے معاملات جو ہیں جو ان کو یہ گلوز وغیرہ یا جو وہ بڑے سے بوٹ ہوتے ہیں ان کو نہیں ملتے. ملتے ہیں, سب چیزیں ہوتی ہیں. بات وہی ہے کہ یہ کرپشن کرتے ہیں نا, کھا جاتے ہیں. کون کہتا ہے کہ ان کو نہیں ملتے؟ اگر ان کے میرے بڑے بھائی بیٹھے ہیں, انکل بھی ہیں, عابد الوی صاحب, ان سے پوچھیں, یہ بلدیات میں رہے ہیں, ان کو سب چیزیں پرووائڈ ہوتی ہیں. یہ بیچارے مزدوروں تک نہیں پہنچاتے نا, ملتی سب کچھ ہے گورنمنٹ کی طرف سے, ان کے پاس سب چیز اویلیبل ہوتی ہے, لیکن ان غریبوں کو تک پہنچاتے نہیں ہیں کیونکہ ان کی آواز بلند کرنے والا کو بندہ نہیں ہوتا. آج یہ اپنے حق کے لیے نکلے ہیں, انشاءاللہ تعالی ہم ان کے ساتھ ہیں, میرے بڑے بھائی بھی بیٹھے ہیں, ہم بھی ہیں. میں انشاءاللہ تعالی ہر حوالے سے ہم اپنے مزدوروں کے ساتھ, ہمارا تو لاگو بھی یہ ہے کہ ہمارا طبقہ مزدور طبقہ, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اگر ان کے حق کے لیے اگر ان کا گربان بھی پکڑنا پیا تو ہم گریز نہیں کریں گے, انشاءاللہ تعالی ان کا گربان بھی پکڑیں گے اور ان کا حق دلوا کر رہیں گے.
جی یہاں پہ جو مزدور لیڈر ہیں ان کے جو حامی ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ جو ابھی جو ہے وہ تاحال جو مزدور طبقہ ہے ان کے ساتھ اور جو ہے کھڑے ہیں اور ان کا جو حق ہے وہ انہیں مہیا کروانے کی بھرپور جہاں پہ کوشش کریں گے. تو ہمارے ساتھ جہاں پہ مزید بھی جو یونین کے جو عہدیداران ہیں وہ بھی موجود ہیں. میرے ساتھ یہاں پہ اکبر بھائی موجود ہیں, ان سے اس حوالے سے میں بات کرنے کی کوشش کروں گا. اکبر بھائی مجھے یہ بتائیے گا جو ہے ایک جو اہلکار ہے میونسپل کا, آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے پاس کون کون سی جو چیز ہے بیسک وہ ہونی چاہیے اور ابھی آپ کے پاس وہ موجود ہے یا نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بھائی شکریہ. ایک تو ہمیں سی او صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ ہم سے کون سی ایسی غلطی ہوئی ہے جو ہم نے دفتر جا کر اپنا حق مانگا اور ہمارے انہوں نے 6 بندے معطل کر دیے, اور ہم نے جب بھی تنخواہ کی بات کی تو دھمکی دے کر ہمیں دباؤ دیا جاتا ہے, دھمکی دے کر ہمیں دباؤ دیا جاتا ہے. چپ کرو بھائی, تنخواہ کیوں مانگ رہے ہو, اوور ٹائم کیوں مانگ رہے ہو, بقایا جات کیوں مانگ رہے ہو؟ جب بھی کوئی افسر نیا آتا ہے وہی پہلا کام یہی کرتا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ تو جو ایک افسر شاہی ہے وہ ہمارے اس سوسائٹی کے اندر جو ہے کافی حد تک ایمرڈ ہو کے سامنے آتی ہے, اور گہرائی تک اگر بات کر لیں تو ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر جو ہے نا یہی صورتحال چل رہی ہے. میرا آپ سے کویشچن یہ ہے کہ جو ایک اہلکار ہے آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے پاس جو ہے نا کون کون سی چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے جب جو ہے نا آپ مطلب اچھے طریقے سے جو ہے لیا کی صفائی بھی کر سکتے ہیں اور اپنی صحت کا بھی جو ہے نا آپ ایزیلی جو ہے نا مطلب خیال رکھ سکتے ہیں؟ کون کون سی ایسی چیزیں جو ہے نا آپ کو چاہیے ہوں گی؟ سر ایک تو ہمارے پاس نہ کوئی واٹر پروف وردی ہے, نہ کوئی مین ہول میں نیچے اترنے کے لیے کوئی آکسیجن ہے, اور نہ کوئی ماسک ہے, نہ کوئی بوٹ ہے, نہ کوئی گلوز وغیرہ ہیں. بس ہم ایسے ہی ننگا اہلکار کو اتار دیتے ہیں, کوئی کپڑے نہیں ہوتے, وردی کے بغیر اتارتے ہیں. خدا رہے یہ ظلم ہے اتنی محنت کے باوجود بھی, اور یہ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں. آیا کہ ملتے ہیں؟ نہیں ملتے, ہم تک پہنچتے بھی نہیں ہے. ملتے ڈپارٹمنٹ کے پاس ہوتے ہیں؟ جی ہوتے ہیں, فنڈ بھی ہوتے ہیں. وہ کہاں جاتے ہیں آخر؟ سر بات تو وہی آ گئی, ہم نے حق کی بات کی تو 6 بندے معطل ہو گئے. ہمارا وردی لاس بھی بند, اور 2 مہینے سے تو پینشن نہیں ملی جاتی ریٹائرمنٹ ملازمین کو. اتنی ہٹ دردی ہے. جب بھی کوئی نیا افسر آتا ہے حق کے لیے جاؤ تو دھمکی دے کر دبا دیتے ہیں. اور اس ڈپارٹمنٹ کے اندر سروائیو کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہو چکا ہے؟ سر جی 25 سال ہو گئے. 25 سال ہو گئے ہیں. تو ایسا کوئی ماہ آپ بتائیں جس میں جو ہے نا گھر کا جو سرکل ہے وہ خوشحالی کی طرح جو ہے جیسے ایک عام طبقہ ہے, ٹھیک ہے, مڈل مین ہے, اس کی طرح جو ہے نا آپ کے گھر کا جو سرکٹ ہے وہ چلا ہو. کوئی ایسا ماہ یا کوئی ایسا دن؟ سر بر وقت تنخواہ ملے تب چلے نا. جب 2 مہینے کے بعد 28 تاریخ کو 15 تاریخ کو 10 تاریخ کو تنخواہ ملتی ہے تو پھر مہینہ ڈبل ہو جاتا ہے. دکاندار بھی پیسے ڈبل مانگتے ہیں سودوں کے لیے, تو جب کیسے پوری ہوتی ہے سر جی؟ اچھا ایک اور چیز بھی جو ہے سامنے آئی ہے, میرے سننے میں آیا ہے اور سرچنگ کے بعد کہ تقریباً یہاں پہ جتنے بھی اہلکاران ہیں وہ جو ہے کسی نہ کسی جو ہے بینک سے انہوں نے لون ضرور لیا ہوا ہے. آیا کہ یہ بات حقائق پہ مبنی ہے؟ سر یہ بیسیکلی جو بات ہے نا, جو اہلکار ہیں وہ 5 تاریخ کے بعد جو ہی ہمیں پے ملتی ہے اور بینک والے قسط ہماری ڈبل اٹھا لیتے ہیں, ڈبل کاٹ لیتے ہیں, اور ڈبل قسط کاٹنے سے ہمارا کہاں گزارا ہوتا ہے سر جی؟ جرمانہ بھی ساتھ, سود بھی ساتھ لگاتے ہیں سر جی. اور انشاءاللہ یہ ہمارا معاہدہ ایسا ہے کہ انقلابی ورکر یونین کے مار غفور صدر کا یہ فیصلہ ہے, اور ہمارے سارے عہدیداران کا اہلکاران کا فیصلہ ہے. یہ سی او لئیے میں ہمیں نام منظور ہے, اور ہم اپنا بقایا جات اوور ٹائم لے کر, اور ہمارا یہ بھی معاہدہ ہے کہ جو ہمارے اہلکار ریٹائر ہیں ان کو ہر مہینے 12 وقت پینشن دی جائے. اور یہ ہمارا مطالبہ انشاءاللہ ڈی سی او لئیے سے اور انتظامیہ سے انشاءاللہ ایسے ہی رہے گا. جب مطالبہ ہمارا پورا نہیں ہوگا ہم کام پر نہیں جائیں گے, ہماری اور بھی کام چھوڑ ہڑتال ہوگی. اچھا ابھی نا ہم نے یہاں پہ لیا کا مطلب دیگر جو گلی چوک چوراہے ہیں وہاں کا بھی ہم نے وزٹ کیا ہے. جگہ جگہ پہ جو ہے نا کوڑا کرکٹ کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. تو اسی طریقے سے اگر صورتحال چلتی رہی تو میں تو نہیں سمجھتا کہ میرا جو لیا ہے وہ خوبصورت رہے گا. اس کی خوبصورتی جہاں پہ ماند پڑنے کا خدشہ ہے اور جہاں پہ بیماریاں بھی ہونے کا خدشہ ہے, تو کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ مذاکرات کی جانب بڑھنا چاہیں گے؟ سر یہ آج ہمارے ساتھ مطالبات کریں, اور ہم چیلنج سے کہتے ہیں 3 گھنٹے کے اندر پورے شہر کو صاف کر کے دیں گے. یہ ہمارا چیلنج ہے. ہماری یہ میں نہیں بول رہا, یہ میرے سارے اہلکار بول رہے ہیں, عہدیدار بول رہے ہیں, یہ پوری یونین بول رہی ہے. یہ ہمارے معاہدے آج ہی پورے کریں, اور میری انتظامیہ سے اپیل ہے آج ہمارے معاہدے کریں. 3 گھنٹے کا میں چیلنج دیتا ہوں, پورے شہر کو صاف کر دوں گا.
जी, तो ये जो है CEO की जो कारकर्दगी है उस पे जो है सवालिया निशान साबित होता है कि यहाँ पे जो अहलकारान मौजूद हैं यूनियन के, उनकी जानिब से यही कहा जा रहा है कि अगर चाह वो मुज़ाकरात की जानिब बढ़ते हैं तो जो लिया की खूबसूरती जो मांद पड़ चुकी है उसे दोबारा से दोबारा करने में जो है उनको जस्ट जो है 3 घंटे का टाइम चाहिए होगा, और उसी 3 घंटे के ड्यूरेशन के अंदर जो है वो जो लिया की जो खूबसूरती है उसे दोबारा करके दिखाएंगे। तो नाजरीन, आपने जुड़े रहना है प्रोग्राम के साथ। तो यहाँ पे मज़ीद भी जो है हमारे साथ कुछ अहलकारान जो हैं वो मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करने की करेंगे कोशिश। और नाजरीन, नेक्स्ट जो यहाँ पे अहलकारान मौजूद हैं उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे, और उनके जो जवाबात हैं वो इसी स्क्रीन के तवज्जुह से आप तक रहेंगे पहुँचते। तो आपने जुड़े रहना है प्रोग्राम के साथ। तो हमारे साथ जो अहलकारान मौजूद हैं उनसे इस हवाले से बात करने की कोशिश करेंगे। सर, मुझे ये बताइएगा कि जो है ना आपके घर का सर्कल जो है अभी किस तरह से जो है चल रहा है, और अभी क्या मुतालबात जो हैं वो अभी आपके हैं? सारा जो है ना डबल किश्त कट्टी वेंदी है 5 तरीक 2 तरीक तो बाद, जो ही लोन अस सारे लोन किया है, जो ही सारे अकाउंट पैसे वेंदे 5-6 तरीक तो बाद वो डबल किश्त कट्टी वेंदे, सारा गुजारा औखा थींदे। कितने बैंकों से लोन ले चुके हो? एक बैंक चो किया है। आप भी जो है किसी बैंक से लोन ले चुके हैं? ना, एक ही बैंक। एक ही से बैंक से लोन लिया है आपने? सर, किसी बैंक से लोन लिया? नहीं, मैंने नहीं लिया। क्या घर की क्या सूरत हाल चल रही है अभी? घर पर गुजारा चल रहा है मुश्किल से। भाई, आप मुझे आगाह कीजिएगा कि क्या सूरत हाल है घर में, क्या फाका कशी की सूरत हाल है, कैसे सर्वाइव कैसे कर रहे हैं? फाका शकी होती है सर। हमारे ख्याल में हमें ये 1 से 2 तारीख तक तनख्वाह देनी चाहिए इसे, और हम खुश रहेंगे इंशाल्लाह। हमारे ओवर टाइम और बकाया जात भी दस्ती दिए जाएँ, हर माह से दिए जाएँ। कुछ क्लर्क हैं हमारे जो लेट करते हैं, जिसकी हम सज़ा भुगताते हैं, और इंशाल्लाह एहतजाज सारा उतने तक मुक्सी ना जिते तक साकू सारा हक न मिल सी। जी भाई, आप क्या कहना चाह रहे हैं? सर, सारे तो बच्चे भी भूख को स्कूल भी जाते नहीं, वो तो भूख को सकी में स्कूल अब वनो। सारी मेहरबानी करो सर, साको अपना हक भी दिता वने, ओवर टाइम भी पेंशन भी दिते वने, असा भूख को मरते सको काम भी नहीं होना। नाजरीन, जहाँ पे जो मसीह दोस्त हैं, जो मसीह बिरादरी जो कि अक़लियत है, ठीक है, वो हमारे इस मुल्क की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो अक़लियतें हैं उन्हें भी जो है यहाँ पे इक्वालिटी के जो राइट्स हैं वो प्रोवाइड किए गए हैं। तो जो यहाँ पे मसीह बिरादरी के जो दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करने की हम कोशिश करेंगे। तो भाई, अभी जो है ना क्रिसमस आने जा रहा है, 25 दिसंबर को जो है ना आपकी ईद होती है, ठीक है। तो हमारे मुल्क पाकिस्तान की जानिब से जो अक़लियती बिरादरी है, ठीक है, एनीवन कोई भी अक़लियत हो, उसे जो है इक्वालिटी का राइट दिया गया, और इस मुल्क की जो बुनियाद है वो भी जो है इसी चीज़ पे जो है रखी गई थी। तो अभी क्या सूरत हाल है, कैसे जो है सर्वाइव करेंगे, और ये जो ईद आ रही है क्या समझते हैं, कैसे उसे जो है ना गुजारेंगे आप? हम जब घर जाते हैं लोग कपड़े लेके आते हैं, हमारे बच्चे कहते हैं पापा हमें कपड़े जूते लेके दें, और हमारे पास पैसे नहीं हैं, जो तनख्वाह बहुत कम है, घर खर्चे बहुत मुश्किल चलते हैं, बच्चों को फ़ीस दी जाती और बच्चे रोज़ पैसे मांगते हैं। हमारे घर आटा किया, सब्ज़ी के पैसे भी नहीं हैं, बच्चे रोज़ कपड़े हमसे जूते मांगते, पापा अच्छे जूते अच्छे कपड़े लेके दें, और हमारे पास कुछ भी नहीं है, ना जब बकाया जा दे रहे हैं, ना ओवर टाइम में दे रहे हैं, हमें तंग कर रहे हैं ये लोग। कितना अरसा हो गया इस डिपार्टमेंट में? इस तरह मुझे कम से कम 14 साल हो चुके हैं। 16 साल हो चुके हैं। परमानेंट है? परमानेंट है हम। कितनी पे कितनी होती है? 25,000 रुपये हैं। और हर मंथ मिल जाती है? मिल जाती है, कभी 10 को, कभी 12 को, कभी 9 को मिलती है, लेट मिलती है। मज़ीद भी अगर कोई मसीह फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाला भाई अगर बात करना चाहे तो क्या कहना चाहेंगे? अभी क्रिसमस आने जा रहा है, तो क्या जो है ना अभी आपने तैयारियां की हुई हैं? हमने पहले तो ये तैयारियाँ की हुई हैं कि हम आप लोगों के शुक्रगुज़ार हैं, और अपने पाकिस्तानी अवाम के जो हमारे साथ तावन करते हैं, जो हमें अपना समझते हैं, इसके लिए शुक्रिया अदा करते हैं। और उसके बाद ये है कि हमने अपने अखराजात इतने बढ़ा दिए थे कि हमें इस खुशी से बढ़ा दिए थे कि हमें बकाया जात ओवर टाइम मिल रहे हैं, हमने अखराजात अपने ज़्यादा कर दिए, लेकिन जब हमें पता चला कि वो नहीं है, अब हमारी ईद की खुशियाँ अधूरी रह गई। जी नाजरीन, आपने जो है यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं उनके तासरात आपने सुने, और सूरत हाल आपके ही सामने है कि यहाँ पे जो अक़लियती बिरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनकी जो है आगे ईद भी आने जा रही है, तो सूरत हाल आपके सामने है। उनका ये भी बताना है कि अभी ताहाल तैयारियों के लिए उन्होंने ना तो बच्चों के लिए कोई कपड़े वगैरह यहाँ पे परचेज़ किए हैं, और दूसरी जानब जो यहाँ पे मौजूद अहलकारान है उनके मुतालबात भी आपने यहाँ पे जो है ना सुने हैं। और हमारे साथ यहाँ पे एक और भी यहाँ पे बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो कि अरसा दराज से इस डिपार्टमेंट से वो बसता रहे, तो अभी जो है उनकी कहानी जो है उन्हीं की ज़बानी यहाँ पे सुनने की कोशिश करेंगे। सर, मुझे जो है ना क्या कहना चाहेंगे, क्या
आपका भी मुतालबा है, पेंशन की क्या सूरत है, पेंशन मिल रही है? पेंशन मिलती है, रेट मिलती है, 2 महीने 3 महीने तो बाद मिलती है, अभी तक नहीं मिली। अजन तक नहीं मिली पिटे थे। कितनी पेंशन है, कितनी है आपकी? 15 है यकी 15,000। बाकी 12 बाल किनते पिन्नू किनते मेरे बाल यके भुखन। बुजुर्गों मुझे ये बताओ कि कितना अरसा जो है ना इस डिपार्टमेंट में आपने सरवाइव किया, कितना अरसा यहाँ पे मुलाजमत की है? साल भर की थी बेटा। 60 साल इस लिया की तमीर और तरक्की को जो है ना आप अच्छा बनाते रहे और खूबसूरती को दोबाला करते रहे। ये मी झाड़ी घर बैठे था सा गटराज बड़े खड़े घूम गांधी, मैं आप खुद कर रहे रह गए, मैं मुसलमान आदमी, मैं खुद गटर ही बढ़ता रह। अच्छा, हमेशा से यही सूरत हाल हो रही है? आपने कहा कि 60 साल से हमेशा से आप लोगों के साथ यही रवैया अपनाया जा रहा है? कहाँ का पाए ना पेंशन आती न तनख्वाह नहीं, सब पेंशन आई सारी तनख्वाह कोई, तनख्वाह आई तो पेंशन कोई नहीं। जी, ये जो है हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनके ऊपर भी जो है ये एक सवालिया निशान साबित होता है कि ये एक ऐसा डिपार्टमेंट जो कि किसी भी शहर की अगर खूबसूरती की बात कर ली जाए, उनके जो चौक चौराहे हैं, गली कूचे हैं, उनको साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करता है और जो उनकी खूबसूरती है उन्हें दोबाला रखने की कोशिश करता है। लेकिन उसके बावजूद भी ये जो जहाँ पे मौजूद एहलकारान हैं उनका यही बताना है कि अरसा दराज से जो है उनके साथ यही रवैया जो है अपनाया जा रहा है और इस रवैये के अंदर कोई भी चेंजिंग नहीं आ रही। और यहाँ पे एक हमारे साथ बुजुर्ग मौजूद थे जिन्होंने बताया कि जो है 60 साल तक जो है उन्होंने इस इदारे के तवज्जुह से लिया के लोगों की खिदमत की है और अभी तक जो है उन्हें जो पेंशन है वो मसूल नहीं हो पाती। तो दूसरी जानिब जो एहलकारान है वो जो है यहाँ पे एहतजाजी मुजाहरा किए हुए हैं, लिया की जो खूबसूरती है वो भी मान पड़ने का यहाँ पे खदशा है। और दूसरी जानिब अगर बात कर ली जाए हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के हवाले से तो डिप्टी कमिश्नर लिया की जानिब से भी जो है ताहाल कोई जो नुमाइंदा है वो अभी इनकी जानिब जो है मुज़ाकरात की जानिब नहीं बढ़ा। तो अभी जो है जो सूरत हाल है वो गंभीर होती चली जा रही है। तो नाजरीन, आपने जुड़े रहना है प्रोग्राम ऑन द वे के साथ। आखिर में हम यही कहना चाहते हैं कि ये इंसान को बराबर समझें, ये ऊंच नीच का फ़र्क जो है ये ख़त्म होना चाहिए। ये अपने आप को एक ऊंचाई पे ले जाते हैं कि ये नीचे तबका है, हम ऊपर वाला तबका है, ये गंदगी उठाते हैं, हमें इंसान नहीं समझा जाता। तो मैं यही कहूँगा, हैं आदम दी औलाद डूहें वत फ़र्क दसाए कै पाते, हैं आदम दी औलाद डूहें वत फ़र्क दसाए कै पाते, तेरे लत्थे जोड़े मैं पाते गिन सूट शहाना तै पाते, ओ तेरी दिए कार उते जेरी रोज़ दी सैर करेंदी है, ओ कहंदी है जो घर ते दे तनूर ते रोटियां लेंदी है। सारे काशिफ सच्चे जज्बे इन जज्बात को इंजे रंग देसूं, तेरे मुल्क दे हर हैवान उते मजदूर दा परचम टंग देसूं। जी, हमारे साथ मौजूद थे शाहीन भाई जिन्होंने जो है बड़ी ही ज़बरदस्त यहाँ पे शायरी पेश की। तो नाजरीन, उनका यही बताना है कि यहाँ पे जो इंसानियत का दर्स देने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के इदारे हैं, हमारी जो मुख्तलिफ़ किस्म की फलाही तंजीमें हैं और उसके साथ साथ हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको भी चाहिए होगा कि जो वो वहाँ यहाँ पे जो है ना इक्वालिटी का जो लेवल है उसे बरकरार रखने की कोशिश करें, ना कि जो है यहाँ पे गैर मुनसफ़ाना जो रवैया है उसको जो है यहाँ पे वो तूल दें। तो नाजरीन, अपने होस्ट आमिर अली अवान को दीजिए इजाज़त। नेक्स्ट वीडियो के साथ आपकी खिदमत में होऊंगा हाजिर। तब तक के लिए अपने होस्ट आमिर अली अवान को दें इजाज़त। अल्लाह निगहबान।